آپ سینے پر ہاتھ رکھ کر مہینے میں 21 مرتبہ سورہ المنشر اللہ کا صدرک پڑھیں۔ یہ سورت بہت مفید ہے، اس کے پڑھنے سے بہت سے فائدے ہوتے ہیں۔ مال و دولت کے لیے بھی بہت تاکید کی جاتی ہے۔ گھر میں اگر کوئی بیمار ہو تو یہ سورت بہت مفید ہے۔ اس کا پڑھنے سے علم کی دولت حاصل ہوتی ہے اور پریشانیاں دور ہوتی ہیں۔ دل کا خوف، دل کا پریشان ہونا، وسوسوں میں گھرے رہنا، یہ عمل بہت مفید ہے۔ جس نیت سے اس عمل کو کریں گے اس عمل کو مجرب پائیں گے۔ اس سورت کا عمل ایسے کرنا ہے، آپ نے اول و آخر درود شریف کے ساتھ 21 مرتبہ سورہ المنشر سینے پر ہاتھ رکھ کر پڑھنی ہے باوضو حالت میں۔ اس عمل کو کریں اور سورت آپ نے مکمل ہی پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ہی پڑھنی ہے۔ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں، یہ وظیفہ بیماریوں، پریشانیوں اور مال و دولت سے نجات کا باکمال اور لاجواب عمل ہے۔ یہ سورت ایک بار آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم۔